जेब में इलायची के दाने रख कर सोने से रिस्क कुशादा हो जाता है। जेब में बीवी के बाल रख कर सोने से बीवी के अंदर मोहब्बत पैदा हो जाती है। बीवी की तरफ मुंह करके सोने से शौहर पर बहुत देर से बुढ़ापा आता है। पेट बाहर निकलता आ रहा है तो बीवी का लुआब नाफ में डाला करो, पेट अंदर चला जाएगा। हमेशा जवान रहना चाहते हो तो बीवी का लुआब अपने मुंह में डाला करो, जवान रहोगे। बीवी को हमेशा जवान रखना चाहते हो तो बीवी के बाल खोल कर सुलाया करो, हमेशा जवान रहेगी। घर में बिल्लियां पालने से घर में रिस्क और दौलत की रेल पेल होना शुरू हो जाती है। फालिज हो गया है तो सफ़ेद बिल्ली का झूठा दूध गर्म करके पी लिया करो, फालिज ख़त्म हो जाएगा। लकवा के मरीज़ को कबूतर का पिया हुआ झूठा पानी पिलाया करो, लकवा का मरीज़ ठीक होने लगेगा। बीवी के नाखून काट कर अपने तकिए नीचे रख लिया करो, चंद दिनों में बीवी की मोहब्बत मिलेगी। बीवी को अपना ताबे करना चाहते हो तो बीवी के चंद बालों को अपने गले में डालकर सोया करो। ज़ुकाम और छाती लग जाए तो कमरे में अगरबत्ती जलाकर सोया करो, ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा। मसूड़ों में दर्द होने लग जाए तो सब्ज़ चाय की कुली कर लिया करो, दर्द ख़त्म हो जाएगा। दिमाग को ताकतवर बनाना चाहते हो, गर्म दूध में किशमिश डालकर सोते वक्त पी लिया करो, अफाका होगा। हड्डियां मजबूत बनाना चाहते हो तो केले को दूध में डालकर पी लिया करो, हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। बीवी के पास जाते ही ख़त्म हो जाते हो तो कलौंजी के दाने को सब्ज़ चाय में डालकर पी लो, अफाका होगा। बीवी के साथ ज़्यादा देर तक लुत्फ़ लेना चाहते हो तो खाली पेट बीवी के पास जाया करो, अफाका होगा। बीवी को जल्दी काम से फारिग करना चाहते हो तो उसके नाफ में अदरक रख दिया करो, अफाका होगा। गोरी रंगत वाली औरतों को ज़्यादातर काले स्याह मर्दों से प्यार बेहद होता है। रात को सोते वक्त जुराबे पहनकर सोने से इंसान की हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। सोने से पहले ऊँटनी का लुआब नाफ में डालकर सोने से मर्द की चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है। बदन पर गोश्त चढ़ाना चाहते हो तो काले बकरे के कपूरे भून कर खाया करो। बदन की जिल्द नरम करना चाहते हो तो बकरी के दूध में तुखम बलिंगा मिलाकर पी लिया करो, जिल्द नरम हो जाएगी। आँखों के गिर्द हल्के पड़ रहे हैं तो रोज़ कुछ देर आँखों पर खीरा काट कर रखा करो, अफाका होगा। थकावट और सुस्ती रहती है तो इमली के शरबत में खजूर डालकर खाओ, सुस्ती भाग जाएगी। जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे ये तौफीक बख्श देता है कि वो ज़माने के इबरतनाक वाक़यात से इबरत के असबाक हासिल करता रहे। कुछ लोग मानते नहीं हैं कि मरने के बाद दुआ हो सकती है, मरने के बाद भी दुआ पहुंच सकती है। हालांकि मरने के बाद ही तो आप जनाजा पढ़ते हैं, जो कि वो भी एक दुआ है। हर तकलीफ़ एक पहचान है और ये एक बड़ी तकलीफ़ से बचाने के लिए आती है। इस दुनिया में इंसान ना कुछ खोता है ना पाता है, वो तो सिर्फ आता है और जाता है। तुम में से बेहतर वो है जिससे भलाई की उम्मीद हो और बुराई का अंदेशा ना हो, और बुरे वो हैं जिनसे तो बुराई की उम्मीद हो और ना ही उनकी बुराई से लोग महफूज हों। अदना से अदना इंसानों में एक चूहा जो जंगल में फर्श पर लेटा हुआ है, और एक बेरहम कुम्हार जो लंगड़े गधे को हाँक कर ले जा रहा है, तुम्हें कई एक ऐसी बातें बता सकता है जिनसे तुम पहले नहीं जानते। लोग दुनिया की हिमायत हासिल करने में जिस कदर जिद्दोजहद करते हैं, अगर वो इससे निस्फ जिद्दोजहद खुदा की हिमायत हासिल करने के लिए करें तो दुनिया खुद ब खुद उनके कदमों की ठोकर में होगी। अगर इंसान को अचानक निगाह मिल जाए तो वो खौफ से पागल हो जाए, ये देखकर ये ज़मीन इंसानी ढांचों से किस तरह भरी पड़ी है। ये वीराने कभी आबाद थे, ये आबादियाँ भी कभी वीराने बन जाएंगी। इस दुनिया के कफस से बचने का एक ही तरीका है कि तू इस दुनिया से मर जा, फिर फ़ानी और लज़्ज़ात और बका बिल्ला हो जाएगा। क्योंकि जब तेरी निस्बत बाकी के साथ हो जाएगी तो तू बाकी हो जाएगा। अब तो तेरी निस्बत फ़ानी के साथ है, इसलिए तू फ़ानी है।
غور کرو اس دنیا میں ہمیں زندگی گزارنے کے لیے جو مہلت ملی ہے اس کی حقیقت کیا ہے۔ فرض کرو ایک بندہ 60 سال زندہ رہتا ہے تو اب 30 سال اس کے سونے میں گزرے، 15 سال بچپن کے کھیل کود میں، اور جو وقت بچا وہ کھانے پینے میں۔ چہرے کی خوبصورتی دل کی خوبصورتی سے گہری نسبت رکھتی ہے۔ دل حیات انسانی کا مرکز ہے اور یہیں سے جذبات کے پاکیزہ اور صاف شفاف دھارے پھوٹتے ہیں اور ادب و فن کے دلکش اور رنگین پیکروں میں ڈھل جاتے ہیں۔ انسان کے پاس ہر چیز آ جائے گی، شرط یہ ہے کہ وہ مایوس نہ ہوں، اپنی امیدوں کو زندہ رکھے۔ امید آفتاب کی مانند ہے، جب ہم اس کی طرف قدم بڑھاتے ہیں تو ہمارے مصائب کا عکس ہم سے دور ہو جاتا ہے۔ اس شخص کی حالت پر تعجب ہے جو خدا کی مخلوق کو دیکھتا ہے اور پھر اس کی قدرت میں شک کرتا ہے۔ مجھے اس شخص کی حالت پر تعجب ہے جو موت سے غافل ہے اور موت اس کی طلب میں نہایت تیزی کے ساتھ لگی ہے۔ کسی پسندیدہ چیز کے چھن جانے یا کسی ناپسندیدہ چیز کے آ جانے کا خوف کہتے ہیں۔ جو بندہ ہر وقت ایک ہی خیال میں رہے اسے نہ آنے والے واقعات کا ڈر ہے اور نہ ماضی میں ہونے والے عمل کا۔ جس وقت ملک الموت دل کی رگ کو چھوتے ہیں تو اس وقت لوگوں کو پہچاننا موقوف ہو جاتا ہے، زبان بند ہو جاتی ہے اور آدمی دنیا کی سب چیزوں کو بھول جاتا ہے۔ اگر اس وقت آدمی پر موت کا نشہ سوار نہ ہو تو تکلیف کی شدت سے پاس والوں پر تلوار چلانے لگے۔ عمر اور غموں کے مقابلے میں بے صبری صحت کو جلدی فنا کر دیتی ہے۔ مصائب کی تلخی میں جو چیز سب سے زیادہ اضافہ کرتی ہے وہ بے صبری ہے۔ پردہ نہ مضر صحت ہے، نہ اعصاب کو کمزور کرنے والا، نہ اس سے شہوانی خواہشات کو جوش بڑھتا ہے اور نہ یہ بد اخلاقیوں کی جڑ ہے، بلکہ بنظر انصاف دیکھا جائے تو یہ بہت سی خراب باتوں اور قابل شرم و نفرت امور کے سامنے ایک مادی رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ رات دن ستارے چاند سورج ہوا پانی پھول اور عورت یہ سب میٹھی اور دل فریب حقیقتیں ہیں۔ اے بھائی زندگی میں بڑی کشش ہے اور کون مرنا پسند کرتا ہے۔ جس طرح ایک خاص کیڑا لباس کو چاٹ جاتا ہے اسی طرح حسد کا جذبہ آدمی کو چاٹ جاتا ہے۔ آنکھ سے جو حسن دکھائی دیتا ہے وہ کسی حد تک دیکھنے والے کے اپنے اندر موجود ہوتا ہے۔ اندھے کے سامنے آنسو بہاؤ گے تو اپنی بینائی کو ضائع کر بیٹھو گے۔ دنیا میں 3 چیزیں بیکار ہیں، بنجر زمین پر بارش، دھوپ میں چراغ اور اندھے کے نکاح میں خوبصورت بیوی۔ ایک نیا خیال انسان فطرت کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ چیزوں میں سے ایک ہے۔ خیالات کے پیچھے اگر عظیم اور بہادر لوگوں کے دماغ اور بازو نہ ہوں تو وہ خوابوں سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے۔ دنیا میں جو شخص مصیبت میں مبتلا نہیں ہوا اس نے دنیا کا صرف ایک رخ دیکھا اور دوسرے رخ کے دیدار سے محروم رہا۔ مصیبت اٹھانے کے بعد ہی راحت و عافیت کے معنی اور مطلب سمجھ میں آتے ہیں۔ پسند کی عورت چاہتے ہو تو اس کے کھانے میں اپنے پیے ہوئے جھوٹے پانی کا ایک قطرہ ملا دو، جب وہ کھانا کھائے گی تم پر عاشق ہو جائے گی۔ مومن مرد اور عورت زندگی میں مبتلا مصائب ہوتے رہتے ہیں، کبھی ان کی جان کو تکلیف پہنچتی ہے، کبھی اولاد کو اور کبھی مال کو، یہاں تک کہ وہ بارگاہ خداوندی میں اس طرح حاضر ہوتے ہیں کہ ان مصائب میں صبر کی وجہ سے ان کے تمام گناہ مٹ چکے ہوتے ہیں۔ اگر یہ دیکھنا ہو کہ ملک واقعی آزاد ہے تو یہ غور کرو کہ ملک میں اقلیتوں کو کتنا تحفظ دیا جاتا ہے۔ آزادی کا درخت صرف اس وقت پھلتا پھولتا ہے غریب طبقے کے لوگ اپنے حق کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ جب تجھے اپنی قوت و طاقت لوگوں پر ظلم کرنے کی طرف بلائے تو اس بات کو یاد کر کہ اللہ پاک تجھے سزا دینے، مظلوموں سے ان کی تکلیف دور رکھنے اور تجھے اس میں مبتلا رکھنے پر قادر ہے۔ عورتوں پر فریفتہ اور دنیا کی لذتوں پر مغرور ہونے سے دور رہے کہ عورتوں کا عاشق اور فریفتہ خدائی امتحان و آزمائش میں مبتلا اور دنیا کی لذتوں پر مغرور ہونے والا ذلیل ہے۔
جن بھلائیوں اور کاموں کی تو طلب کرتا ہے اس کو حاصل کرنے میں سستی سے کام نہ لے، کیونکہ جو سست بندہ ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا کرتا۔ اپنے دین کی سچائی کو لاٹھی مت بناؤ، اپنے دین کی سچائی کو میزبان بنا کر دوسرے ادیان کی سچائی کو مہمان بناؤ۔ دوسروں کا ذوق یقین بھی ان کے اندر وہی یا اس جیسی کیفیت پیدا کر رہا ہے جیسے آپ کے ساتھ آپ کا ذوق یقین۔ امیدوں کے سہارے جینا خود کو دھوکہ دینا ہے۔ راہ شرافت کی دشواریوں میں یہ بھی ہے کہ آپ اپنے حقوق کے استعمال میں نرمی اور رواداری کا دامن نہیں چھوڑ سکتے۔